मुल्क कंगाल हालत में मिला। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मियांवाली में कहा, जो कुदरती वसाइल पाकिस्तान के पास हैं, अनाज महंगा नहीं होना चाहिए। हम तो दुनिया को अनाज दे सकते हैं। कुंदिया में शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह। यूनिवर्सिटी के तलबा में इसनाद भी तकसीम की। बीमारी हो तो उसका इलाज होता है। इक़्तिदार के साथ जुड़ी बीमारी लाइलाज बीमारी है। सहूलतकार साहब का चैम्बर जो लीडर ऑफ अपोजिशन का है वो खाली पड़ा है। ऊपर वाला भी चैम्बर खाली और लीडर ऑफ द अपोजिशन वाला भी चैम्बर खाली। फिरदौस आशिक अवान ने कहा, कौन सी बीमारी है जिसका इलाज लंदन के डॉक्टर्स भी नहीं कर पा रहे? हमें पता है, इस बीमारी का नाम इक़्तिदार से दूरी है। नवाज शरीफ जब इक़्तिदार से दूर हों तो बीमार पड़ जाते हैं। मीडिया की स्क्रीनें प्लेटलेट्स की रिपोर्ट्स के लिए तरस गईं। मरियम की आवाज नहीं आ रही। अपोजिशन चैम्बर शहबाज शरीफ का मुंतजिर है। पंजाब में नून लीग के कले में शगाफ डाल दिया। पीटीआई के अपने लोग और इत्तेहादी नाराज हो चुके। वफाकी हुकूमत अब ज्यादा दिन नहीं चल सकती। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सहमन में कहा, बीमारी के बावजूद आसिफ जरदारी मुल्क की सियासत पर नजर रखते हैं। इन हाउस तब्दीली आईनी और जमहूरी तरीके से आएगी। सारी जमातों से मुशावरत करके तहरीक चलाएंगे। हुकूमत को डेडलाइंस देने वाले पहले अपने गिरेबान में झांकें। सिंध के हालात देखें। पंजाब में नून लीग ने क्या दूध की नहरें बहा दी। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की मुल्तान में गुफ्तगू। बोले, तहरीक इंसाफ को अपनी मुद्दत पूरी करने दें। हमारी टर्म पूरी होने पर मईशत मुस्तहकम होगी। उमरकोट में ज़िमनी इलेक्शन पर आईजी सिंध भी मुतहरक। कलीम अवाम ने डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी की तब्दीली का खत लिख दिया है, इसलिए इलेक्शन से कबल उन्हें ओहदे से हटाया जाए। एफएटीएफ की शराइत पर अमल दरामद के लिए नए कवानीन। जायदादें बहक के सरकार तहवील में ली जा सकेंगी। आर्मी चीफ का 4 रोज़ा दौरा मराकश। ISPR के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा की मराकश के वज़ीर दिफा और मुसल्लह अफवाज के इंस्पेक्टर जनरल से मुलाकातें। रॉयल कॉलेज हायर मिलिट्री एजुकेशन का भी दौरा। पाकिस्तान सुपर लीग में क्वेटा ग्लैडिएटर्स की एक और जीत। कराची किंग्स ने पहले बैटिंग करते हुए 157 रन का हदफ दिया। क्वेटा ने पूरा कर लिया। आजम खान और सरफराज की शानदार बैटिंग। आज लाहौर में भी मैदान सजेगा। कजाफी स्टेडियम में शाम 7 बजे लगेगा मैदान। मद्दे मुकाबिल होंगे लाहौर कलंदर्स और इस्लामाबाद के जवान। पाकिस्तानियों, हमसे मोहब्बत करने का शुक्रिया। सबसे बड़ा सिविलियन एजाज मिलना बहुत यादगार है। डेरन सैमी का ट्वीट। मजीद लिखा, हमने 2017 में दुरुस्त समत एक छोटा सा कदम उठाया। आज उस मकाम तक पहुंच चुके हैं। इसमें तमाम गैर मुल्की क्रिकेटर्स ने अपना अपना किरदार अदा किया। ब्राजील में मशहूर जमाना रियो कार्निवल पूरी आबोताब से जारी। इवेंट में सांबा स्कूल्स के डांसर शरीक। रंग बिरंगे फ्लोट्स, मौसीकी और डांस के तड़के ने 4 चांद लगा दिए। कार्निवल में कुत्तों के दरमियान खूबसूरती का मुकाबला। आज आपकी खुशी में शामिल हूं और इतना सीरियस ना हो, खुशी बनाओ। खुशी बनानी चाहिए। बच्चों ने इतना जबरदस्त काम किया आपके, तो बड़े सीरियस बैठे हुए हैं आप। ये खुश होने का दिन है आज। और उसके बाद एक मैं स्पेशल थैंक करना चाहता हूँ आज टोनी शाह, जो कि लॉस एंजलिस से आए हैं। मैं इसलिए उनको थैंक करना चाहता हूँ कि इन्होंने जो डिज़ाइन बनाया, अब ये जगह तो मुझे पसंद आ गई। और एक वो तारिक वो पेट्रोल पंप वाला, पता नहीं यहाँ आया हुआ या नहीं। हाँ, वो आया हुआ तारिक। ये तारिक के पेट्रोल पंप से तहरीक इंसाफ मियांवाली में शुरू हुई थी। क्योंकि मैं यहाँ
کیمپیننگ شروع جب کی آج سے پتہ نہیں کتنے 20-22 سال پہلے، تو یہاں کوئی جگہ ہی نہیں تھی، ڈیرا تو ہمارا تھا نہیں کیونکہ میں تو لاہور میں رہتا تھا. تو جب میں یہاں کیمپین کر رہا تو ایک دن اس کے وہ رکھی میں پیٹرول پمپ تھا، وہاں میں نے گاڑی میں نے پیٹرول ڈلوانا تھا. تو یہ اب تو خیر ماشاءاللہ سفید بال ہو گئے، تب یہ بچہ تھا. تو یہ آیا وہاں اور اس نے مجھے کہا کہ میں تو تحریک انصاف جوائن کرنا چاہتا ہوں. ان دنوں میں ہمیں بڑا شوق ملتا تھا کہ کوئی تحریک انصاف میں جوائن کرے. تو ہم نے اس کا پکڑ لیا، اس کے ہاتھ ملایا، اور اس کا جو پیٹرول پمپ تھا وہ ہمارا سینٹر بن گیا. ادھر سے تحریک انصاف میاں والی میں شروع ہوئی. اور اسی طارق نے یہ جگہ مجھے دکھائی، کیونکہ میں سوچ رہا تھا یہاں بڑی بے روزگاری تھی. میں نے کہا کوئی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بنا دوں تاکہ نوجوانوں کو روزگار مل جائے. منشیات کی طرف جا رہے تھے، جرم کی طرف، بے روزگار بیچارے نوجوان تھے. وائبرنسی تھی، کام کرنا چاہتے تھے لیکن نوکریاں نہیں تھی یا سکلز نہیں تھے. تو شروع تو ہوا یہ. تو میں اس کے پاس یہاں پیٹرول پمپ پہ ہم شام کو گرمیوں میں بیٹھے ہوئے شام کو یہاں بیٹھتے تھے. تو ادھر اس نے مجھے کہا کہ یہ جگہ دکھانے کو مجھے لے آیا. تو تب میں نے یہ جب جگہ دیکھی تو میں نے کہا یہ ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بہت چھوٹی ہے اس جگہ کے لیے، یہاں ایک بڑی گرینڈ یونیورسٹی بننی چاہیے. تو ادھر سے یہ آئیڈیا شروع ہوا، اور وہ آج سے پتہ نہیں کتنے سال پہلے کی بات تھی. تو لیکن اس کا کیا ڈیزائن بننا تھا، یہ تو بلڈنگ بن گئی، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں تھی کہ اس کا ڈیزائن کیا ہونا چاہیے. تو ٹونی نے جو اس کا ماسٹر پلان بنایا ہے، پہلی دفعہ مجھے اب پکچر نظر آئی ہے کہ یہ انشاءاللہ یہ کیسے پاکستان کی آکسفورڈ یونیورسٹی بنے گی. یہ ساری جگہ ایک نالج سٹی کیسے بنے گی. تو میں ٹونی آپ کا خاص شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے جب وہ ماسٹر پلان دیکھا تو مجھے بڑی دیر تک وہ ایکسائٹمنٹ رہی ہے، بڑی اچھی فیلنگ رہی کہ پہلی دفعہ ایک پکچر نظر آ رہی ہے کہ یہ کیا بنے گا. میں سب کے لیے، نوجوانوں آپ کے لیے، اسٹوڈنٹس آپ کے لیے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں. یاد رکھنا، اللہ نے جب ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے اور جب فرشتوں کو کہا تھا کہ انسان کے سامنے جھکو، تو جب شیطان نے کہا کہ میں آگ کا بنا ہوں میں نہیں جھکتا، تو اللہ نے اس کو ایک چیز کہی تھی. اللہ نے کہا تھا میں نے ان کو وہ طاقت دی ہے جو تمہیں بھی نہیں پتا. سو ہم سب میں اللہ نے بہت طاقت دی ہے. ہم ساری زندگی گزار دیتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ اللہ نے ہمیں اپنی سب سے عظیم مخلوق بنایا ہے، ہمیں کیا کیا صفتیں دی ہیں، کیونکہ ہم اس کو، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، ہم کوشش ہی نہیں کرتے نکالنے کے لیے وہ طاقت. تو جو طاقت اللہ نے دی ہے، میں آپ کو آج ایک بات بتا رہا ہوں کہ جو چیز آپ تصور کر سکتے ہیں، جو پکچر کر سکتے ہیں، وہ ہو سکتا ہے. یہ ہے طاقت آپ میں. جو آپ خواب دیکھ سکتے ہیں، جو آپ کے ذہن میں خواب آتی ہے نا، تو یاد رکھنا کہ وہ اللہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ تم یہ کر سکتے ہو. انسان، جو بھی جاوید انور نے بات کی، انسان ہار مان جاتا ہے، انسان دل چھوڑ جاتا ہے، لیکن اللہ نے آپ کو وہ کوالٹیز دی ہوئی ہیں کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو مجھے جو خوشی ہوئی ٹونی نے جب یہ پورا اس کا ماسٹر پلان دکھایا، تو مجھے اب نظر آ رہا ہے کہ یہ انشاءاللہ یہ پاکستان کا یہ جو سب سے، پاکستان نے یہ انٹرنیشنل لیول کی جو یونیورسٹی بننے جا رہی ہے، یہ نالج سٹی، اب مجھے اس کی پکچر نظر آئی ہے. تو میں ٹونی وہ جو آپ نے ماسٹر پلان بنایا ہے، اس کا میں آپ کو خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا. اچھا، اب میں اپنے پاکستان کا فیوچر، آپ نے آج گریجویٹ کیا، تو آپ کے لیے میں ایک 10 منٹ بس آپ کو جو آپ کا قبلہ ٹھیک کرنا چاہتا ہوں. قبلہ ٹھیک کرنا یہ بڑا، جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم ایک قبلہ اپنا پہلے سیدھا کرتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے، اس کو سمجھنے کی آپ کی کوشش کرنی ہے. قبلے کا مطلب آپ کی زندگی کا روڈ میپ. قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا. ہر انسان کو اپنا مقصد ڈھونڈنا ہوتا ہے.
جو وہ مقصد ہوتا ہے وہ یاد رکھیں ہر انسان کی وہ دل میں ہوتا ہے، دماغ میں نہیں ہوتا۔ دماغ جو آپ کا دل کا جو مقصد ہوتا ہے، جو دل آپ کا کہہ رہا ہوتا ہے، دماغ اس طرف لے کے جاتا ہے۔ دماغ جو ہوتا ہے وہ اور چیز سوچتا ہے، دل اور طرف جاتا ہے۔